کے گٹا میں موجود ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں زلزلہ متاثر ہوا ہے، یہاں اتنی تباہی ہوئی ہے کہ کوئی یہاں آ کے دیکھ بھی نہیں سکتا۔ اب یہاں موجود ہے کہ آپ کے پیچھے آئے میرے، میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں اس گھر کی دیواریں بھی ٹوٹ چکی ہیں، بالکل یہ رہنے کے قابل نہیں رہا۔ آپ دیکھ کیمرہ میرے بھائی افرا بھائی، یہ دیکھیں ان کا یہ کچھ بچے ہی نہیں، اور میں ان کے یہاں بھائی موجود ہے اسماعیل بھائی، نور امین یہاں موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ یہ بتائیں آپ یہاں اسماعیل بھائی، ہمارے یہاں کھانے پینے کا وہی نظام نہیں، حکومت آتی ہے اور لوگ کھانا پینا لوٹ لیتے ہیں، لوگ کھانا پینا لوٹ لیتے ہیں اور کہتے ہیں حکومت کوئی مدد ہی نہیں کرتی۔ اور یہ دیکھیں ہماری دیوار بھی ٹوٹ گیا، ہمارا بہت سارا نقصان بھی ہو گیا، چور کا رولا بھی ہے، اور ہم کیا کریں گے، ہم کیسے اپنے ارتھ کر کے ہم نے جو ہے۔ یہ کیا کہہ رہا کہ یہاں ڈاکا چور بھی آتے ہیں اور رات کو ڈرا کے بھاگ جاتے ہیں، زیورات اور ہر چیز بھی چوری ہوتی ہے۔ 24 کو نہیں آتی، اجازت دیں تھوڑی سی بریک میں۔